کوثر و سلسبیل کیا ہے، ان کے جود و کرم کے سمندروں میں سے ایک قطرہ ہے. اگر ہم اولیاء اولیاء کو دیکھتے ہیں نا، یعنی جہاں دودھ کہیں نہیں ملتا وہاں دودھ نہریں بہا دی، تو یہ تو حال ہے خدمت گاروں کا، سرکار کا. داتا حضور کے بارے میں علماء نے لکھا ہے، صوفیاء نے لکھا ہے کہ اگر ولی نہ ملے، یہ بھی بڑا مسئلہ، یاد ہی نہیں شروع ہوا، جی کوئی ہے ہی نہیں تو کیا کریں، وہ پیر تو نہیں بدلا ہے ہی کوئی نہیں. داتا صاحب بھی دیکھتے ہیں اپنی کتاب میں، کشم جو میں دیکھتے ہیں، کئی ایسے ہیں وہ آج بھی، اس وقت کی بات ہے، کئی کو لوگ کہتے ہیں پہلے صبح ہوتے تھے اب نہیں ہوتے، یہ داتا صاحب نے دیکھا. اس وقت اس وقت بھی ایسے لوگ تھے، ساری عمر ایسے گزار دیتے ہیں اور کسی کے ہاتھ میں ہاتھ ہی نہیں دیتے، اور کچھ ایسے سخی ہوتے ہیں کہ جو ہے اس کا اپنے ہاتھ دے دیتے ہیں، کچھ ایسے کنفیوز ہے کہ نیک لوگوں کے ہاتھوں میں ہاتھ، اور کچھ ایسے سخی ہیں کہ کتے لڑانے والا آ گیا تو اس کے بھی مرید، بندر لڑانے والا آیا اس کے بھی مرید، چرس پینے والا آیا تو اس کے بھی مرید، یا علی بس اس کے بھی مرید. تو بیلنس رکھنا چاہیے، نیک کو چھوڑنا نہیں چاہیے اور برے کو پکڑنا نہیں چاہیے. اب چونکہ یہ بہت سارے مسائل فرماتے ہیں، جس کو ولی نہ ملے وہ آج بھی اگر کشل مجوشی پڑے گا تو اس کو پورے مرشد کا کام دے. مجھر دوسرے ہیں جیسے نا مجدد دیر افسانی شیخ احمد سرحدی سبحان اللہ، بڑی شخصیت ہے یہ بھی، چونکہ ہم نے ولی بھی بانٹ لیے ہیں. نقشبندی نقشبندیوں کا ذکر کریں گے، قادی قادیوں کا ذکر کریں گے، چشتی چشتیوں کا ذکر کریں گے. خبردار میری مسجد میں میں قادری ہوں تو چشتی کا ذکر نہ ہو، یہ دربار قادری ہوں کیا نقشبندیوں کا ذکر نہ ہو، نقشبندی ہے تو قادریوں کا ذکر نہ ہو. ہم نے ولی بھی بانٹ لیا ہے، ولی بانٹنے والی چیز نہیں، یہ تو سب کے. ہمارے خاص کر آج کل آپ نے دیکھا ہوگا آہستہ آہستہ ہم نے نا یہ تعصب بڑھتا ہے، اشتہار چھپتے ہیں ایک طرف ہے یوم رضا، دوسری طرف یوم مجرد افسانی، وہ ان کے پورے اشتہار میں اللہ کا نام نہیں ہوگا، ان کے پورے اشتہار میں صرف مجرد افسانی کا نام نہیں ہوگا. کیا ہو رہا ہے؟ یہ پارٹی بازی نہیں ہے بھائی، یہ سب اللہ کے بندے ہیں، ان کا نام لے کے اپنی مجلسوں میں اپنی محفلوں میں برکت حاصل کیا کرو، ان کو تقسیم مت کرو. پہلے سے بہت زیادہ اب شور مچ گیا، یہ کیا ہو گیا، اتنا دودھ کیسے آ گیا، اور نام کیوں نے دیا، آپ کیوں. اب ایسی بات جو ہے وہ جلدی مشہور بھی ہو جاتی ہے، مشہور ہوئی تو سارے وہ جو دودھ دینے والے ادھر تھے داتا دودھ آ گئے، اب اس کو پتا چلا یہاں کیوں نہیں آ رہا، کہا وہ ایک وہاں آ کے بیٹھا ہوا ہے تو اس نے کیا، وہ آ گیا اپنے ستونگڑوں کو لے کے. اللہ نے ایک سبب بنا تھا نا لاہوریوں کے لیے، ہدایت دینے کے لیے، اپنے ولی کو مشہور کرنے کے لیے ایک سبب بنانا تھا. لوگ اکٹھے ہو گئے، اس نے کہا تو کون ہو گیا، کہا میں مصطفیٰ کا کنواں، میں مصطفیٰ کا کنواں، میرے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے. کہا دیکھ، وہ جادو کے ذریعے ہوا میں اڑنے لگا. تو داتا دودھ نے جب دیکھا تو سبحان اللہ، اسی کے جوتوں کو حکم دیا اس کو نیچے لے کے آؤ. وہ جوتے ہوا میں اڑے اور اس کے سر پہ ٹھپ ٹھپ پڑنے لگے، چند منٹوں میں نیچے گر پڑا. اب جوتے اتنے پڑے تھے کہ ہوش نہ رہے، ایسا گرا جب ہوش آیا تو اللہ نے اس پہ کرم کرنا تھا. آنکھیں کھلی، داتا حضور کو دیکھا تو قدموں میں گر گر کے کلمہ پڑ گیا. آج پورے لاہور میں جب عرس ہوتا ہے تو خالص دودھ لا کے وہاں لوگ دیتے ہیں، اور ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ دودھ پیتے ہیں. سبحان اللہ، یہ ہے مصطفیٰ کے غلاموں کا، نہریں چڑھا دی. سوال
سیدھے انداز فرماتے ہیں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سدرا پائی باغ میں ننا سا پودا نور کا، اور ایک جگہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو باغ، یہ جو جنت کی نہریں ہیں نا، کوثر سات سبیل، کوثر و سات سبیل ان کے دریا کا ایک قطرہ ہے، اور کوثر سے سارے مسلمان پانی پیئیں گے، سارے جنتی. اس کو کہنے لگا میرے کوثر کے کتنے پیالے ہیں جتنے آسمان کے تارے، تو سارے مسلمان پیئیں گے، لیکن وہاں ایک قطرہ بھی کام نہیں ہوگا. کوثر ہے نا، نام ہی اس کا کوثر ہے. انا تو انا کر کوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہے سبحان، ساری کثرت ہو. لیکن فرمایا